अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल कहानी जंक्शन। वालिद साहब को रिटायरमेंट के बाद जो रकम मिली, इन्होंने इससे एक मुतवस्सित इलाके में छोटा सा घर लिया। रकम खतीर ना थी, लिहाजा क्वार्टर नुमा घर ही मिला। मकानियत भी कम थी, सिर्फ 4 मरल्ले रकबा था। अम्मी ने अपनी जन्नत कहकर इसी पर शुक्र किया कि किराए के घर से तो निजात मिल गई थी। इत्तेफाक से मुतवस्सित इलाके का आखिरी मकान था जो सुर्ख ईंटों से बना हुआ था। इसके साथ ही पोश इलाका शुरू होता था जहां बंगले बने हुए थे और शानदार कोठियां कतार दर कतार सर बुलंद किए खड़ी थी। गोया इन पुरशिकवा बंगलों के पहलू में हमारा गरीब खाना हमको अपनी गुर्बत का हर वक्त एहसास दिलाया करता। मैं अपने सहन से और कभी छत से इन आलीशान घरों को हसरत से तकती, सोचा करती, या अल्लाह, ये अमीरी और गरीबी की तफरीक इस कदर ज़्यादा क्यों है कि कहीं तो झोपड़ियाँ और कहीं सर छुपाने को हम जैसे तंग और कम हैसियत मकान के जो गुर्बत का इश्तिहार नजर आते हैं। जब फारिग होती अपनी छत पर जाकर बराबर वाले बंगले का नज़ारा करती जिसका लॉन और वसी बरामदा हमारी छत से नजर आते थे। अफसोस ये बंगला खाली पड़ा था, ना जाने इसके मकीन कहाँ चले गए थे। दुआ करती थी कभी तो इसके मकीन पल भर को आ जाएं और इस जगह को आबाद और पुर रौनक कर दें। कभी तमन्ना होती है बंगला अंदर से देखूं कि कैसा बना हुआ है। हसरत करने लगती है काश एक बार इसके अंदर जा सकती। अब्बू सरकार के मामूली मुलाजिम रिटायर हुए थे, उम्र भर एक छोटे से सरकारी क्वार्टर में रहे थे। किस्मत ने अब अपना घर दिया भी तो 5 मरला का क्वार्टर जैसा ही था। बंगले को अंदर से देखने की तो हसरत ही रही। दिन गुजरते गए, नया महल्ला अब नया ना रहा था, मगर बराबर वाला खूबसूरत बंगला अभी तक मेरे लिए अजनबी था। यह आबाद भी ना था कि अंदर जाने का मौका मिलता। एक रोज अचानक खुशी मिली। छत पर गई तो बंगले में लोग चलते फिरते दिखे। खाली मस्कन आबाद हो गया था। मेरी हम उम्र एक लड़की गालिबन अपनी बड़ी बहन के साथ बरामदे में खड़ी नजर आई। इसकी माँ लॉन में कुर्सी पर बैठी थी। मेरी हम उम्र लड़की की नजर हमारी छत की जानिब उठ गई। मुझे झांकते पाए तो मुस्कुराती और हाथ के इशारे से कहा, आ जाओ। मेरी बाँछें खिल गई, खुशी से निहाल हो गई। गोया दीरीना आरजू बर आई थी। अब मैं इस हसीन मकीनगाह के अंदर जा सकती थी। रिटायरमेंट के बाद अबू ज्यादातर बैठक में लेटे दीनी कुतुब का मुताला करते और अम्मी घर के कामकाज में मसरूफ रहती। मैंने अम्मी को खुशखबरी दी कि बराबर में लोग आ गए हैं। वो बोली, तुम तो ऐसे खुश हो रही हो जैसे हमारे वाकिफ लोग आ गए हों। अरे भाई, वो बंगले में रहने वाले और हम इस छोटे से कम हैसियत मकान के मकीन, इनसे हमारी बराबरी कहाँ। वो अपनी हैसियत के लोगों से मिलेंगे, हमको क्यों मुँह लगाने लगे। माँ की बात सुनकर मेरा दिल बुझ गया। मजीद बात आगे की ना बता सकी। हैरत इस दिन हुई जब हमारा दर बजा और साथ वालों के घर की मुलाजमा ने आकर बताया कि आपके नए पड़ोसी मिलना चाहते हैं। कल शाम इन्होंने आप लोगों को चाय पर बुलाया है। अगले रोज हम खुश खुश इनके घर गए। वाकई शानदार घर बना हुआ था। अंदर से जी चाह खूब घूम फिर कर देखूं, मगर लिहाज से जहाँ इन्होंने बिठाया था वहीं बैठी रही कि दोबारा आना होगा तो कभी घर देख लूंगी। अभी तो इन लोगों से दोस्ती करना और इनको अपना बनाना था। शानदार बंगले में रहने वाले ये लोग सीधे साधे थे, बहुत खुश मिजाज और मिलनसार घुल मिल गए। दोबारा आने को कहा, तब अम्मी ने भी इनको अपने घर मदऊ किया। वो बोली, जरूर किसी मौके पर आ जाएंगे। दरअसल हम सादात फैमिली से हैं। पर्दे की वजह से औरतों को घर से निकलने की कम ही इजाजत मिलती है। इन बच्चियों घर में पाबंद रहकर दिल घबराता है। मुझे भी घर की चारदीवारी में रहने की आदत हो गई है। मेरे शौहर ने इनको आगे पढ़ने की इजाजत नहीं दी, कहीं आना जाना नहीं था। जहाँ पहले रहते थे वहाँ भी महल्ले से खवातीन मिलने आ जाती थी, लेकिन हम नहीं जाते थे। बस सभी लोग हमारी मजबूरी को समझ जाते हैं तो खुद आकर मिल जाते हैं। मैं तो हर हफ्ते किसी न किसी महल्ले वाली को चाय वगैरह पर बुला लिया करती हूँ ताकि तन्हाई महसूस ना हो। आपकी बच्ची को छत पर देखा तो मेरी बच्चियों ने कहा, इनको बुलाइए, सबसे नजदीकी घर है, ये हमारे करीब तरीन हमसाया है, आना जाना रहेगा तो रौनक होगी। अम्मी खुश हो गई कि अच्छे लोग हैं, हमसाए अच्छे हों तो जिंदगी में आधी परेशानियां मान पड़ जाती हैं। कि बहरहाल मैं भी अकेली इकलौती थी, तन्हाई मुझे भी तंग करती। मैंने अपनी हम उम्र नूर से दोस्ती कर ली। वो अपने नाम की तरह उजली और नेक सीरत थी। इसकी बड़ी बहन का नाम कायनात था। इन दोनों बहनों ने अपनी सादगी और खुलूस की वजह से अमीरी गरीबी के सारे फासले खत्म कर दिए। वो मेरा और मैं इनका दिल और जान से ख्याल रखने लगी। नूर से मेरी उनसियत बढ़ती गई। हमारी दोस्ती इतनी गहरी हो गई कि लोग हमको सगी बहनें समझने लगे। इनके वालिद तो बहुत बड़े रईस और जमींदार थे। इनके पास जिंदगी की हर सहूलत थी, सिवाय इसके कि कहीं आने जाने और घूमने फिरने की आज़ादी ना थी। वालिद या किसी करीबी अजीज के हमरा ही ये अपनी गाड़ी में कभी कभार बाहर निकलती थी। ताहम जो मैं तस्वुरात में सोचती थी, इनके पास हर वो चीज़ थी। इनके करीब रहते हुए मैंने इनके घर में खुशी नाम की कोई चीज़ ना देखी। तब मैं अम्मी से कहती, अम्मी आखिर इन लोगों की हयात इस कदर बेरौनक, बदमज़ा और जिंदगी आरी क्यों है। नूर के वालिद भी कभी कभार घर आते हैं, वो ना जाने कहाँ रहते हैं। जब आते हैं इनकी बेटियां खुशी और शोखी से चखती भी नहीं, बल्कि इनको सांप सूख जाता है। अम्मी ने कहा,
ہاں بیٹی، کسی کو خدا دولت دیتا اور کسی کو دل کی خوشیاں دولت سے نہیں ملتی. دیکھو ہم غریب ضرور ہیں مگر ہمارے گھر میں کتنا سکون ہے. ہم اپنی خوشی سے جیتے ہیں، ایسا گھٹ گھٹ کر جل جل کر نہیں مرتے. ہم کو اللہ نے ایسی شاندار نعمتوں سے نوازا ہے جس کا کوئی مول نہیں ہے. اماں کا فلسفہ گہرا تھا مگر میری سمجھ سے باہر تھا. وقت گزرتا رہا. میں اکثر نور کے پاس جاتی. اس کے والد تو بس ہفتے میں ایک مقرر دن آتے، لہٰذا مجھے وہاں آنے جانے میں کوئی حجاب نہ تھا. ان کا کوئی بھائی بھی نہ تھا. ایک روز اچانک پتہ چلا کہ نور کے والد وفات پا گئے ہیں اور ان کی تدفین ان کے بیٹے کریں گے جو کہ دوسری بیوی سے تھے. اب معمہ حل ہو گیا کہ وہ کہاں رہتے تھے اور کیوں کم گھر آتے تھے. وہ دراصل اپنی دوسری بیوی اور اس کے بچوں کے ساتھ رہتے تھے اور یہاں بس ہفتے میں ایک پھیرا لگا جاتے تھے. اسی وجہ سے اس گھر میں سناٹا برا جمان تھا، جیسے ان سے خوشیوں نے منہ پھیر لیا ہو. کچھ دنوں بعد نور کی والدہ نے امی کو بتایا کہ اس کے شوہر نے اپنے بیٹوں کے نام ساری جائیداد اور زمین کر گئے ہیں. بیٹیوں کو صرف بنگلہ دے گئے ہیں کیونکہ بیٹیاں پرایا دھن ہوتی ہیں اور اراضی کے مالک تو بیٹے ہوتے ہیں. یہ سن کر امی کو دکھ ہوا. یہ شخص اپنی بچیوں سے ناانصافی کر گیا ہے. نور کی سوتیلی ماں اچھی عورت نہ تھی. وہ تنگ نظر تنگ دل تھی. تبھی اس کے بیٹے بھی اپنی ان سوتیلی بہنوں سے نہیں ملتے تھے. اس نے ان کے ذہنوں میں بچپن سے ہی نفرت بھر دی تھی. باپ کی وفات کے بعد ان لوگوں نے بہنوں سے کوئی ناتا واسطہ نہ رکھا تھا اور نہ ہی باپ کے چھوڑے ہوئے سرمائے سے کچھ دیا. ہر شے پر قبضہ کر لیا. یہ وقت ان ماں بیٹیوں پر کسی قیامت سے کم نہ تھا. ایک بنگلہ ضرور تھا جو ان کے سر چھپانے کا آسرا تھا، جس میں یہ رہتی تھی، اور شوہر نے نور کی ماں کے نام 2 دکانیں بھی کر رکھی تھی جن کا کرایہ آتا تھا. اس کرایے پر ان کی گزر اوقات ہوتی، جبکہ کروڑوں کی جائیداد پر دوسری بیوی حقدار ٹھہری. نور کی والدہ حیات بیوی بہت شریف، نیک، صابر اور شاکر اور خاندانی عورت تھی. ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا کس طرح ہمت اور جرت کے ساتھ شوہر کے بغیر انہوں نے حالات کا مقابلہ کیا. نور نے تعلیم کو خیر بات کہہ دیا تھا. باپ کی وفات کے بعد اسے ماں نے ہمت دلائی اور کالج میں داخلہ کرا دیا، جبکہ اس کی بڑی بہن جو میٹرک پاس تھی وہ گھر بیٹھ گئی تھی. میرے والد صاحب کا محکمہ صحت میں کافی اثر و رسوخ تھا. انہوں نے کوشش کر کے کائنات کو ہیلتھ وزٹر کا کورس کرا دیا تاکہ وہ ماں اور بہن کی کفالت کر سکے. پہلے جو سہولتیں میسر تھیں ایک ایک کر کے ختم ہو گئی. نوکر ڈرائیور سب ساتھ چھوڑ گئے تھے. میں نے ان کی زندگی کے بدلتے مناظر سے بہت کچھ سیکھا اور سبق حاصل کیا. اونچے اور شاندار گھر کے اندر بھی وہ رویا اور سسکا کرتی تھی اور ان کے آنسو تھمنے کا نام نہ لیتے تھے. نور نے ایف اے کے بعد بیوٹی پارلر کا کورس کیا اور گھر میں پارلر کھول لیا تاکہ تیز رفتار وقت کا ساتھ دے سکے. آنٹی کی اب یہ خواہش تھی کہ ان کی دونوں بیٹیوں کی کسی اچھی جگہ شادیاں ہو جائیں، لیکن کہیں میل ملاپ نہ ہونے کی وجہ سے وہ بچوں کے رشتے خود تلاش کرنے سے قاصر تھی. انہوں نے محلے کی ایک خاتون سے ذکر کیا اور اس عورت نے ایک رشتہ کرانے والی کو ان کے پاس بھجوا دیا. اس عورت کی توسط سے ایک رشتہ آنٹی کو بہتر لگا. لڑکا وکیل تھا اور اچھا خاصا کما لیتا تھا. لوگ تو اجنبی تھے مگر انہوں نے آنٹی کو دل مول لینے والی باتوں سے اپنا بنا کر شیشے میں اتار لیا. یوں ایاز خان سے آپی کی شادی ہو گئی. آنٹی کی مجبوری یہ تھی کہ ہر حال میں بچوں کا فرشتہ انہوں نے سادات گھرانے میں کرنا تھا. ان لوگوں نے خود کو سادات بتایا تھا مگر وہ سادات نہ تھے. انہوں نے جھوٹ بولا تھا. دراصل انہیں آنٹی کے شاندار بنگلے نے لبھا لیا تھا جس کی وارث یہ دونوں بیٹیاں تھیں. ان لوگوں کا خیال تھا کہ دونوں بہنوں سے دونوں بھائیوں کا ناتا جوڑ لیں گے تو سارا بنگلہ ہمارا ہو جائے گا. شادی سے پہلے کرائے کا بنگلہ لے کر انہوں نے اسے اپنا ذاتی گھر ظاہر کیا. آنٹی بیچاری کہاں سے تصدیق یا جانچ پڑتال کرتی، وہ تو گھر سے قدم بھی نہ نکالتی تھی. انہوں نے ان کی ہر بات کا اعتبار کر لیا. جلدی وکیل صاحب نے رنگ دکھانے شروع کر دیے. پہلے گھر داماد بن گئے. آنٹی کو اعتماد میں لیا. بنگلے کا جائیداد، ٹیکس، دکانوں کا کرایہ، غرض ہر مرحلے پر مدد کرتے اور تمام کام اپنے ذمے لے لیے. اس کے بعد انہوں نے دھوکے سے کوٹی کے کاغذات ہتھیا لیے اور بیوی کو کچھ مسئلے مسائل بتا کر کاغذات پر دستخط کرا لیے جس کا علم آنٹی کو نہ ہو سکا. انہوں نے کوٹی اپنے نام کرا لی اور ایک دن بیوی سے جھگڑا کر کے ان کو گھر بدر کرنے کے در پر ہو گئے. آنٹی اور ان کی بیٹیاں روتی ہوئی ابو کے پاس آئیں اور تمام احوال بتایا. والد صاحب نے کہا فی الحال ہمارے پاس رہیے. داماد نے کوٹی پر تالا لگا دیا تھا. بہرحال ابو نے وکیل کرا دیا اور خود مقدمے کی پیروی اپنے ہاتھ میں لے لی. 5 سال کیس چلتا رہا اور آنٹی بیچاری بچوں کے ساتھ در بدر رہیں. آخر کار کیس جیت گئی. اس ناپکار داماد سے چھٹکارا ملا. بیوی کو اس نے طلاق دے دی لیکن دونوں لڑکیوں کے زیور، کار اور گھر کا سارا سامان لے گیا. خالی کوٹی اور طلاق یافتہ بچیاں ان کے پاس رہ گئیں. آنٹی نے جس داماد کو بیٹا جان کر آس لگائی تھی اسی نے ناک بن کر ڈس لیا. نور کی رخصتی نہ ہوئی تھی. ایاز نے اپنے چھوٹے بھائی سے محض نکاح کیا تھا. وہ لڑکا نور کو طلاق نہ دینا چاہتا تھا مگر کیس میں الجھ کر اسے بھی طلاق دینی پڑی. یوں یہ دونوں بہنیں اپنے شاندار بنگلے کے پیچھے خوار ہوئیں اور گھر بھی آباد نہ ہو سکے.
دنیا میں لالچی لوگوں کی کمی نہیں، خدا ایاز جیسے چالباز انسانوں سے ہر شریف لڑکی کو بچائے۔ سچ ہے سر پر اپنے مرد کا سایہ نہ ہو، زمانے کی دھوپ ایسے ہی جھلسا دیتی ہے۔ آج بھی نور اور کائنات اسکول ٹیچنگ پر گزارا کرتی ہیں، جبکہ ان کی ماں اب اس دنیا اور دنیا کے دکھوں سے نجات پا چکی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔ اپنے قیمتی فیڈ بیک دینے کے لیے ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے، اور اگر آپ کے پاس بھی ایسی ہی کوئی انٹرسٹنگ اسٹوری ہے تو ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے جی میل ایڈریس پر ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔